جگن کو ڈالتی ہیں وہ پھر ایک بار یہ نہ بولو جگن کو ڈالتی ہیں بول بولو میں بول میں بیٹھے تو بھی جگن نے جیتا تمہیں ہے وقت کرنا ضرورت نہ ہے میرے بچہ جیتا جنکشن نہیں پڑھنا نہیں جنکشن لینے ضرورت نہیں تو گھر میں بچ میں آ بھی نہ کوئی گھر میں بیٹھا ڈالا دی تو کتنی طرح کا اچھی بات ہے یہ کام ہی ہے نہیں لکھ رہے تھے وہ رات کو هلو جاي جگن هذا فاجل بلا فاجل ها ها أنا
चलो पीछे जाओ जरा पीछे जाओ पीछे जाओ पीछे जाओ पूरे पड़ जाओ किरण भाई इधर हां चिंता भाई देखता बहुत गया हां हां